اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم یت گیمس سانن بچین من تشریف انی کوئی جیو پانی لال سانن نالن اسے ہی ستایا نا نا ستایا بس یہ کیسی جواب اس کیسی جواب کے مقدمے میں اعتراض کیا پروردگار سے ایک اس شخص سے کس توب کرنے پر سدن آسمان کو دھوم دھام سے سجاوٹ کرنا جنت جیون برابر یہ اخ جوان جو اخ شخص کو توب کرے یعنی اخ نفر کو توب کرنا اللہ پر جنت سجانا اور یہ وہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لالی سبحانہ عائشہ یہ ہے کہ برکت گناہگار مشرک کفار یہ دین نش بٹکے کے خدائے کی دورے جن کے وہ ایمان ان کے دین کو کا ایک منزل پر پہنچ گیا لہذا کا چہرہ بھی بدل بس نہ ایک باب اخیا زبان صرف کوشی یوں سے یہ ہوئی کہ اقرار کرو اعتراف کرو اور اعتراف کے سوا یہ اقرار کرنا اس کو ساری ویسے ہی ہے جیسے یا رسول اللہ اللہ اگر تم کھڑا اگر کھڑا سن جوڑ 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 جو